अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला ख़ातमिल अंबियाइ वल मुरसलीन। मेरे इंतहाई अज़ीज़ नाज़रीन सामाईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मन, इस वीडियो के थंबनेल पर आपने टाइटल तो पढ़ा होगा, डॉलर के पुजारी गैरत से खाली। सबसे पहले नंबर पर मैं दो अहादीस मुबारका मुर्शिद करीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके दो फरामीन आपके सामने रखूँगा। चूँकि हमारे लिए तो मिशअल राह जो है वो तो रब का कुरान है या नबी का फरमान है। हमने तो इन दो चीज़ों को लेकर चलना है और हालात हाजरा के अंदर पेश आने वाले तमाम वाक़यात को भी कुरान और हदीस की रोशनी में हमने देखना है, परखना है, तोलना है। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, मनहूमानी ला यशबियानी। अल्लाह के हबीब फरमाते हैं कि दो हरीस हिरस करने वाले ऐसे हैं, ला यशबियानी, कि उनकी हिरस कभी भी ख़त्म नहीं होती। मनहूमुन फ़ी इल्मिन, जिसको इल्म की हिरस लग जाए, इल्म हासिल करने की जिसको हिरस लग जाए, उसकी कभी भी हिरस ख़त्म नहीं होती। वो चाहे जितना मर्जी क्या है इल्म हासिल कर ले, उसके पास इल्म का समंदर भी आ जाए तो उसकी हिरस ख़त्म नहीं होती। व मनहूमुन फ़ी दुनिया, और जिसको दुनिया की हिरस लग जाए, दुनिया यानी दुनिया का माल और दुनिया की आराइश, दुनिया की ज़ेब ज़ीनत, दुनिया की फरावानी, जिसे इस चीज़ की हिरस लग जाए कि मेरे पास माल हो, ज़ेब ज़ीनत हो, दुनिया की हर आराइश हो, दुनिया की हर आसानी और दुनिया की हर नेमत मेरे पास हो, तो इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा फरमाते हैं, ला यशबाउ, वो भी कभी सैर नहीं होता। उसके पास जितना मर्जी है माल आ जाए, उसके पास जितना कुछ भी दुनिया का हो, तो कभी वो सैर नहीं होता, उसकी हिरस ख़त्म ही नहीं हो सकती। और यही हदीस दूसरी किताब के अंदर चंद और अल्फाज से भी है कि अल्लाह के हबीब फरमाते हैं, मनहूमन फ़ी तलबिल इल्म, जो इल्म की तलब में हिरस, जिसको हिरस लग जाए इल्म की तलाश और इल्म की तलब की, ला यक़ज़ी नहमतुहु, तो उसकी हिरस कभी ख़त्म नहीं हो सकती। व मनहूमन फ़ी तलबिद दुनिया, और जिसे दुनिया की तलब, दुनिया के जमा करने की हिरस लग जाए, ला तनक़ज़ी नहमतुहु, तो रसूलुल्लाह ने फरमाया कि उसकी हिरस भी कभी ख़त्म नहीं हो सकती। तो इस हदीस से ये पता चलता है कि जिसे दुनिया की हिरस लग जाए फिर उसकी हिरस ख़त्म नहीं हो सकती। और फरमाया कि ला यशबा, वो कभी सैर ही नहीं हो सकता, उसका पेट कभी भर नहीं सकता। और दूसरी हदीस पाक के अंदर इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ला यअतियन्ना अलन नासी ज़मानुन, लोगों पर एक ज़माना ऐसा भी आएगा, ला युबालिल मरउ बिमा अखज़ल माला, कि बंदा परवाह नहीं करेगा कि वो माल जो ले रहा है, जो हासिल कर रहा है, जो इकट्ठा कर रहा है, अमिन हलालिन अम मिन हरामिन, आया वो हलाल का है या हराम का है। तो ये क्या है, ऐसा होगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या है ये बात बतलाई है, आपका ये फरमान है कि एक ज़माना ऐसा भी आएगा कि बस माल जमा करना की जो है फ़िक्र होगी, माल जमा करने की के अंदर की तको-दो के अंदर बंदा लगा हुआ होगा। अम मिन हलालिन अम मिन हरामिन, वो हलाल का है या हराम का है, इसकी किसी को ला युबालिल मरउ, बिल्कुल कोई परवाह नहीं होगी। आज हम अपने माशरे को देख लें तो आज ये सारी बातें खुल कर क्या है, चढ़ते सूरज की तरह हमारे सामने जो है वो वाज़े हो चुकी हैं कि पूरा मुआशरा हमारा, ख़ासकर हमारा पाकिस्तानी मुआशरा जो है वो माल जमा करने के अंदर कितना हरीस हो चुका है।
اور اسے ذرا تمیز نہیں ہے کہ جو مال ہم جمع کر رہے ہیں وہ حلال کا ہے یا حرام کا ہے۔ اور خاص الخاص یہ سوشل میڈیا انٹرنیٹ کی دنیا پر دیکھیں کہ کیا مرد کیا عورتیں سب نے کیا ہے اپنی غیرت کا جنازہ تک نکال دیا ہے۔ اور میں حیران ہوتا ہوں کہ وہ عفت مآب ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں کہ جنہیں قرآن کہتا ہے وَلَا يَضْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ کہ تم نے اپنا پاؤں بھی زمین پر سختی سے نہیں رکھنا، اتنا سختی سے نہیں رکھنا کہ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ جو تمہارا چھپا ہوا زیور ہے، جو تمہاری چھپی ہوئی زینت ہے، اس کی جنکار سے بھی لوگ تمہاری طرف متوجہ نہ ہو جائیں، وہ بھی سامنے نہ آ جائے، اس کا بھی کیا ہے سننے والوں کو پتہ نہ چل جائے کہ اس نے اپنے لباس کے نیچے یہ بھی کیا ہے زیور پہن کر رکھا ہے۔ آج وہی خواتین اپنے گھر کا سارا منظرنامہ خود کیا ہے اسے ویڈیو کی شکل میں سیو کر کے لاکھوں کروڑوں لوگوں کو کیا ہے دکھا رہی ہیں۔ یہ دیکھو جی کہ صبح سے لے کر شام تک اور شام سے لے کر صبح تک میری کیا روٹین ہے، میں کیا کرتی ہوں، یہ سب کچھ ہماری خواتین خود دکھا رہی ہیں۔ اپنے جسم کی نمائش، اپنے کیا ہے میک اپ کی کیا ہے نمائش، ہر چیز اوپن کر کے کھول کے کیا ہے ہمارا معاشرہ دکھا رہا ہے۔ فقط کس وجہ سے کہ اس سے کیا ہے مال ملتا ہے، ڈالر آتے ہیں۔ اور اسی طرح کیا ہے مردوں کو دیکھ لیجئے، وہ اپنی بیویوں کی ویڈیو، اپنی بیٹیوں کی، اپنی کیا ہے ماؤں کی، بہنوں کی ویڈیو بنا کر کیا ہے سوشل میڈیا پر لگا رہے ہیں اور سہارا رہ رہے ہیں کہ ہم جی اچھا پیغام لوگوں کو دے رہے ہیں، اور بعض تو کیا ہے ہر چیز اوپن کر کے دکھا رہے ہیں۔ اس سے ہی ہمارے آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا تھا نا اذا فاتک الحیا فاصنع ما شئت کہ جب حیا فوت ہو جائے نا فاصنع ما شئت تو جو مرضی کرتے پھرو۔ تو آج ہمارے معاشرے کی حیا فوت ہو چکی ہے، آج ہمارے معاشرے کی حیا مر چکی ہے۔ تو جب حیا مر گئی، حیا فوت ہو گئی، فاصنع ما شئت تو جو مرضی دکھاتے پھرو، چاہے کیا ہے آگے سے دکھاؤ چاہے پیچھے سے دکھاؤ، بس ہمیں کیا ہے ڈالر چاہیے۔ وہ بڑا مقولہ مشہور ہے، کیا کسی نے سچ کہا تھا کہ پاکستانی تو کیا ہے پیسے کی خاطر اپنی ماں کو بھی فروخت کر دیں۔ آج ہم نے اپنی ماں، بہن، بیٹی، بیوی کی غیرت، عزت، عفت سب کچھ ڈالروں کے عوض کیا ہے لوگوں کے نگاہوں کے سامنے فروخت کر دی ہے۔ اور یہ ہمارا معاشرہ کس قدر گہرائی کے اندر گر چکا ہے کہ یہ رکنے کا نام ہی نہیں لے رہا۔ اور ہماری خواتین قرآن اٹھا کر دیکھیے کہ جسے رب کی ذات نے فرمایا فَلَا تَخْضَعْنَ بِالْقَوْلِ فَيَطْمَعَ الَّذِي فِي قَلْبِهِ مَرَضٌ کہ دروازے پر آنے والے شخص کو اندر سے نرمی کے ساتھ جواب نہیں دینا، پیار اور محبت بڑے انداز سے اس سے نہیں پوچھنا تاکہ اس کے دل میں مرض پیدا نہ ہو جائے، کوئی وسوسہ پیدا نہ ہو جائے، اسے سختی کے ساتھ پوچھنا ہے۔ آج ہماری وہی مائیں بہنیں بیٹیاں بڑی میٹھی زبان کے ساتھ کیا ہے ولاگ بنا کر پوری دنیا کو دکھا رہے ہیں اپنے گھر، بیڈ روم، کچن اور اپنی ساری دن کی روٹین کہ یہ دیکھو ہم یہ کرتے ہیں، اور آخر میں کیا کہتی ہیں کہ ہم یوٹیوب کی دنیا میں کامیاب ہیں۔ یوٹیوب کی دنیا میں تو آپ کامیاب ہیں، لیکن غیرت، عزت، عفت کی دنیا میں آپ ذلت کی گہرائیوں کے اندر کیا ہے گر چکی ہیں۔ تو یہ مال کو حاصل کرنے کی خاطر دنیا ایسا کر رہی ہے، اور ہم اپنے رب سے دعا کرتے ہیں اللہ کی ذات ہمارے معاشرے کو، اپنی عزت کو، اپنی عفت کو محفوظ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ سب کچھ ہم بیچ کر مال تو حاصل کرتے ہیں، لیکن اسے استعمال کرنا ہمارے مقدر میں ہے یا نہیں یہ تو کیا ہے کائنات کا رب ہی جانتا ہے۔ اللہ کی ذات ہم سب کو اپنے احکام اور اپنے حبیب کی سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔